औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा नहायत रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ सामीनो कराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके तमाम जायज़ हाजात को पूरा करे, आपकी मुश्किलात दिली मकसद को हल करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। मोअज़्ज़िज़ सामीनो कराम, आपने अपने प्यारे बहन भाइयों, दोस्तों, यारों, बुज़ुर्गों से, गांव के बड़े बूढ़ों से, अपनी दादी अम्मा से, अपनी नानी अम्मा से आपने ये बात सुनी तो होगी कि कौवा आने वाले वक़्त को पहले से जान लेता है। अगर आप देखें कि ज़्यादा कौवे मिलकर आपकी दीवार पर या आपकी छत पर आकर बोलें, लड़ें, शोर करें, झगड़ा करने लग जाएं, तो याद रखें कि घर पर बुरा वक़्त आने वाला है। क्योंकि कौवे का एक दूसरे से लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं समझा जाता। इसलिए तमाम घर वाले को चाहिए अपने घर वालों का सदका खैरात करें। अगर दोपहर के टाइम कौवे आपकी छत पर या दीवार पर बोलना शुरू कर देते हैं तो समझ लें कि आने वाले दिनों में आपके लिए खुशखबरी है। आपकी मालो दौलत में इजाफ़ा हो सकता है, आपके रोज़गार कारोबार में इजाफ़ा हो सकता है, आपको कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। अगर कौवा आपको रोटी का एक टुकड़ा अपने मुंह में लिए अचानक नज़र आ जाए तो समझ लें आपकी कोई बड़ी दिली ख्वाहिश पूरी होने वाली है। आपके अच्छे हालात आने वाले हैं। अगर कौवा आके आपके सर पर बैठ जाए तो समझ लें बैठ जाए या आपके सर पर बीट कर दे तो समझ लें आपके अच्छे हालात आने वाले हैं। और ये भी कहते हैं अक्सर लोग के सर पर बैठ जाए तो उसके बुरे हालात शुरू हो जाते हैं, बुरा वक़्त आने वाला है। इस बात में किस हद तक सच्चाई है? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या कहा है, इरशाद फरमाया है। और ये सब बातें फैलाई क्यों गई हैं? क्योंकि गांव के लोग इन बातों पर अक्सर बेहद यकीन करते हैं। अगर उन गांव वालों से पूछा जाए कि इन बातों का बेहद आप यकीन क्यों करते हैं, मुसलमान हैं, कुरान हदीस में इनका क्या हवाला दिया गया है, तो वो यही बात वो कहते हैं हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने इसे आज़माया हुआ है, ये हकीकत है, ऐसा ही होता है। इस हकीकत में कितनी सदाकत है, आपसे गुजारिश है कि आप ये वीडियो पूरी देखें और आखिर तक देखें ताकि आपको मालूम हो सके। हम बात कर रहे थे कौवे के बारे में। कौवे के अलावा और भी परिंदे हैं जो घरों में आते हैं, मगर लोग कौवे के बारे में ये सवालात क्यों करते हैं? ये जानने के लिए आप भी कौवे की हिस्ट्री जान लीजिए, आपके लिए समझना और भी आसान हो जाएगा। कौवा बहुत चालाक परिंदा होता है। इसकी नज़र बहुत तेज़ होती है जो इसे खुराक और दुश्मनों से आगाह करती है। ये हर वक्त मोहतात रहता है और ख़तरे की सूरत में काएं आसमान करता हुआ सर पे उठा लेता है। काएं शोर करता हुआ आसमान सर पे उठा लेता है और अपने दूसरे साथियों को भी बुला लेता है। इसकी हिफाजत के लिए इधर उधर चक्कर लगाते रहते हैं। कौवे की हिफाजत के लिए इधर उधर उसके साथी चक्कर लगाते रहते हैं। कौवा अपने बच्चों की अंडों की बहुत ज़्यादा हिफाजत करता है। अगर चील या कोई बिल्ली उसको नज़र आ जाए तो उसके ऊपर वो कूद पड़ता है, झपट पड़ता है, उसे वहाँ से भागने के लिए मजबूर कर देता है।
اگر کوے کے گھونسلے سے انڈا نکالنے کی کوشش کی جائے، یہ انسان کے سر پر ٹھونگے مار مار کر اس کو زخمی کر دیتا ہے، اس کے سر سے خون نکال دیتا ہے۔ اس لیے کہ کوا سب سے چالاک پرندہ مانا جاتا ہے۔ اپنے ساتھی کی لاش پر ماتم کرنے والا پرندہ نیچے کے منظر کو کبھی نہیں بھولتا۔ اس کے مرنے والے ساتھی کے پاس انسان یا جانور کا چہرہ وہ کبھی نہیں بھولتا، ہمیشہ یاد رکھتا ہے، اور وہ خود ان سے بچنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، انسانوں سے بچنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ کوا ہی وہ واحد پرندہ ہے جس نے انسان کو مردہ دفن کرنا سکھایا۔ انسان کی لاش کو مٹی میں کیسے دفنایا جاتا ہے یہ کوے نے ہی سکھایا۔ یہ فطرت ہے، جب اس کا کوئی ساتھی مر جاتا ہے کوے کا، بہت زیادہ کوے اس جگہ پر اکٹھے ہو جاتے ہیں جہاں اس کے ساتھی کی لاش پڑی ہوتی ہے۔ وہاں وہ مل کر سارے شور مچاتے رہتے ہیں۔ ساتھی کے مرنے پر وہ سوگ مناتے ہیں، ماتم کا اظہار کرتے ہیں۔ کوا وہ واحد جانور ہے جو عقاب کو تنگ کر سکتا ہے۔ یہ پرندوں کا بادشاہ عقاب ہی ہے، جس کی پشت پر وہ بیٹھ جاتا ہے کوا، اور اپنی چونچ سے اس کی گردن پر کاٹتا رہتا ہے، چونچیں مارتا رہتا ہے۔ کوا کا مقابلہ کرنے پر عقاب اپنی طاقت صرف نہیں کرتا، بلکہ وہ اپنے پروں کو اور کھول لیتا ہے، آسمان کی طرف، اونچائی کی طرف اڑان بھر لیتا ہے، اونچائی کی طرف اڑنا شروع کر دیتا ہے۔ عقاب کی پرواز جتنی بلند ہوتی ہے، کوے کی اڑان اتنی مشکل ہو جاتی ہے۔ بالآخر آکسیجن کی کمی کے باعث وہ نیچے گر جاتا ہے۔ معزز سامعین و کرام، کوے کے اندر وہ خوبیاں موجود ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کے بارے میں وہ تمام باتیں منسوب کی جاتی ہیں۔ یہ تمام باتیں بدشگونی پر واقع ہے، مبنی ہے۔ ان باتوں کا کوئی اہمیت نہیں ہے۔ موجودہ دور میں پاکستان میں یہ باتیں زیادہ ہیں، گاؤں میں تو یہ باتیں بہت زیادہ اہم ہوتی ہیں، بلکہ ان دو تہذیبوں کا باہمی تمدن ہے۔ اگر کوئی بانجھ عورت حاملہ عورت کے پاس چلی جائے تو اس کی نحوست زچہ بچہ پر اثر ڈالے، اس کو نجس سمجھا جاتا ہے، منحوس سمجھا جاتا ہے، اس سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ میرے نزدیک یہ اللہ تعالیٰ سے ٹکر ہے۔ سوچیے اس عورت کے دل پر کیا بیتی ہوگی، اس نے کیسے برداشت کیا ہوگا، جو پہلے سے بے اولاد ہے اور دنیا کے ستم جھیل رہی ہے، پریشانیاں جھیل رہی ہے بے اولادی کی۔ سب عورتیں ایک جیسی نہیں ہوتی، عورتوں میں دینداری، تقوی موجود ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ توہم پرستی، بد اعتقادی اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ کہیں ساس بہو کا جھگڑا ہوتا ہے، اسی وقت تعویذ، گنڈے، دھاگے، آملوں کی تلاش شروع ہو جاتی ہے۔ میاں بیوی کی لڑائی ہو، جھگڑا ہو جاتا ہے تو عجیب قسم کے شک و شکایت، شکوے شروع ہو جاتے ہیں۔ میں صرف ایک مثال دے کر ویڈیو کو یہاں پر ختم کرنا چاہ رہی ہوں۔ ابھی حال ہی میں آپ نے 1-2 سال پہلے میڈیا میں ایک جعلی بابا پیر کا تذکرہ جاری رہا ہے، کافی چرچا رہا ہے کسی جعلی پیر کا، جس نے 300 عورتوں کو حاملہ کر دیا اور ان کی ویڈیو بنا کر بلیک میل کرتا رہا۔ میرا سوال صرف اتنا ہے کہ وہ عامل خود چل کر ان کو حاملہ کرنے گھر گیا تھا؟ سوچئے گا، آپ کو جواب خود بخود مل جائے گا۔ بلکہ خواتین خود چل کر عاملوں کے پاس جاتی ہیں جادو، تعویذ، دھاگوں کے لیے۔ ہمارا دین اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ بدشگونی شرک ہے۔ ہم سب کو اللہ پر یقین رکھنا چاہیے، کامل رہنا چاہیے۔ یا جو کچھ بھی ہوگا اچھے کے لیے ہی ہوتا ہے یا ہونے والا ہے۔ اپنا یقین پختہ رکھنا چاہیے،
تب آپ ان چیزوں سے بچ جائیں گے۔ شرک توہم پرستی ہے۔ زندگی آپ کو ہلکی پھلکی، اگر آپ ان چیزوں کو سمجھیں گے تو آپ کو اپنی زندگی ہلکی پھلکی محسوس ہونی شروع ہو جائے گی۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں اور ان شرک تویز داغوں گنڈوں سے باز آ جائے۔ آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔